अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों की रिक्वेस्ट के मुताबिक आज हम जो है अल्लाह समद का बहुत ही पावरफुल अमल लेकर आए हैं। तो वीडियो को आप जो है एंड तक देखें। इसमें बातिनी आँख कैसे खोलते हैं वो भी बताया गया है, और एक आमिल को मखलूक़ात रखने का तरीका भी बताया गया है। हमज़ात, जिन, परी जो भी आप रखना चाहते हैं तो अल्लाह समद के ज़रिए ही ये सारी चीज़ें हो सकती है। बग़ैर अल्लाह समद के आप ना आमिल हो ना बाबा हो। अल्लाह समद जो है हर आमिल को पढ़ना चाहिए, क्योंकि अल्लाह समद जो है अल्लाह का इस्म आज़म है। या हय्यू या क़य्यूम इस्म आज़म है, या रहमान या रहीम ये भी इस्म आज़म है। ठीक है, तो अल्लाह समद जो है बहुत ही प्यारा नाम है। यह अल्लाह के जो सूरा इखलास है, ठीक है, तो यह अल्लाह का जो है हज़रत नामा है, तो इसको पढ़ना चाहिए। अल्लाह समद का मतलब अल्लाह बेनियाज़ है। तो इसे पढ़ने वाले को जो है अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं रहने देता है। उसके सारे काम जो है गैब से बनने लगते हैं, और उसका हमज़ात भी उसके ताबे हो जाता है, और उसका हमज़ात के जितने भी दुनिया में मखलूक़ात है सभी उसके ताबे होते हैं पढ़ने वाले के। बहुत से लोग हर नमाज के बाद इसे 313 बार पढ़ते हैं, 100 बार पढ़ते हैं, 111 बार पढ़ते हैं। इसके अलावा भी बहुत से लोग बातारत या फिर बावजू चलते फिरते उठते बैठते जो है अल्लाह समद का ज़िक्र करते हैं। तो ऐसा करते रहने से जो है रूहानी ताकत बढ़ती है, बातिनी आँख भी ऑटोमेटिकली खुल जाती है, और उसका एक हमज़ात तो छोड़ो, ऐसे कई मखलूक़ात मोकिल, जिन, परी सब जो है पढ़ने वाले के ताबे होते हैं। और वो उसे दिखे ना दिखे वो उनके ऊपर है, पर उसके सारे काम बनने लगते हैं, क्योंकि मालूम है कि ये बंदा जो है नेक काम कर रहा है। इसके पास जो है दुखियारे लोग आते हैं अपने अपने मसले लेकर, तो सबसे पहला वो लोग उसकी बातिनी आँख को खोलते हैं, ताकि आने वाले के सारे मसले उसे मालूम पड़े आमिल को। और उसके बाद जो भी वो काम लेगा तो वो लोग गैब से सुनते हैं, कौन क्लाइंट आया था, इसने क्या काम लिया, उस काम को बनाने में लगते हैं। बहुत से लोग बोलते हैं कि मैं पाक नहीं रहता, मैं नहीं पढ़ पाऊँगा। देखिए, आदमी कभी नापाक रहता ही नहीं है। नापाक जो है औरतें होती हैं, वो भी 7 दिन के लिए। उसके बावजूद भी औरतें अल्लाह समद का ज़िक्र कर सकती है, क्योंकि हदीसों में आया है औरत जब हैज़ की हालत में होती है, जिसे पीरियड कहते हैं, तो वो नमाज नहीं पढ़ सकती, कुरान शरीफ को हाथ में लेकर नहीं पढ़ सकती, हज नहीं कर सकती। ठीक है, इसके अलावा अगर अज़ान हो रही है तो वह हैज़ की हालत में है, तो वह अज़ान का जवाब दे सकती है। और सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर ये सारी चीज़ें भी पढ़ सकती है, दरूद भी पढ़ सकती है। माशाअल्लाह, किसी अच्छी चीज़ को देखकर माशाअल्लाह भी वो बोल सकती है। अभी आदमी जो है बग़ैर दरूद के दुआ कबूल नहीं होती, आपको तो पता है। अब आदमी जो परेशान हाल में है तो अल्लाह को याद करने के लिए भी वो तारत का रास्ता थोड़ी देखेगा कि मेरे को तारत नहीं है, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, कुरान शरीफ को जो है बग़ैर वज़ू के छूना मना है। ठीक है, और रही बात आदमियों की, आदमी जो है नाइट फॉल होता है तभी वो नापाक होता है। अगर शादीशुदा है, हम बिस्तरी हुई है, तभी वो नापाक है। उसको फटक से चाहिए कि गुस्ल करे, फिर अल्लाह समद के विर्द को अपने पास रखे। बावजू पढ़ो तो ज़्यादा बेहतर है। अगर बावजू नहीं पढ़ सकते हैं तो इसे जो है कम से कम बातारत आप चलते फिरते उठते बैठते पढ़ना है। खाते वक्त नहीं पढ़ना है, क्योंकि ज़बान आपकी जो है खाने उसमें रहता है तो अच्छी बात नहीं, बेअदबी होगी।
کھاتے وقت پیتے وقت نہیں پڑھنا ہے، نہاتے وقت نہیں پڑھنا ہے، بیت الخلاء میں نہیں پڑھنا، ورنہ پتہ چلا کہ اب استنجا کرتے کرتے بھی دل میں اس کو پڑھتے جا رہے ہو۔ اتنا تو آپ کو سمجھ ہونی چاہیے۔ باقی آپ سوتے وقت پڑھ سکتے ہیں، سوتے سوتے گنگنا سکتے ہیں، اور راستے میں بھی پڑھتے ہو تو اچھے برے جگہ کا بھی تھوڑا خیال رکھیں، گندی جگہ آئے تو وہاں پر تھوڑا سا روک لیں، پھر پاک جگہ میں جاؤ گے وہاں پر آپ پڑھیں، جیسے قبرستان میں، راستے میں، روڈوں پر، سب جگہ آپ چلتے پھرتے پڑھ سکتے۔ اچانک آپ کو پتہ چلا کہ میں یہاں سے گزر رہا ہوں، یہ گٹر کا راستہ ہے، لوگ پوٹی وغیرہ کر رہے ہیں، تو وہاں پر آپ کو 2 منٹ رکنا ہے، وہ راستہ پار ہو کر پھر اس کا ذکر کرنا ہے، کیونکہ اللہ الصمد جو ہے بہت پاورفل ایک اسم اعظم ہے۔ اسے پڑھنے والا جو ہے کبھی فاقے میں نہیں رہتا ہے، غیب سے کہیں نہ کہیں اس کے پاس جو ہے دولت آتے رہتی ہے۔ تو آپ سبھی لوگ اسے کریں اور اللہ الصمد کا فائدہ اٹھائے۔ ہماری مسلمان بہنیں بھی کر سکتی ہے اور بھائی لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ جو عامل بابا ہے، پیر بابا ہے، وہ بھی کرے، جو عامل ابھی بننے میں ہی ہے، بننا چاہتے ہیں، وہ بھی کرے۔ عامل بننے کے لیے دیکھیں، سب سے پہلا آپ کو جو ہے سچ بولنا ہے، ہمیشہ بات عارت رہنا ہے، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا بند کرنا ہے۔ اگر باہر کہیں پہ طہارت لینے کچھ نہیں ہے تو کم سے کم پتھر سے، اینٹ سے طہارت لینا۔ وہ بھی کیسے لینا ہے؟ ڈائریکٹ پتھر اٹھا کر طہارت لینا نہیں ہے، اینٹ کو دوسرے پتھر پہ مارنا ہے، کیونکہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتا ہے، مارنا ہے، اور اس کے بعد میں وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، اس کے بعد میں طہارت لینا ہے۔ تو یعنی بات عارت آپ کو اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دن میں ہی ایسے آپ کرتے رہو گے تو دن میں ہی 50,000 بار کب ہو جائے گا آپ کو معلوم نہیں پڑے گا۔ آپ کی آٹومیٹکلی روحانی طاقت جگے گی، باطنی آگ جو کہ ہر پیر بابا کو بہت لازمی ہے کھلنا، تو وہ آپ کی کھل جائے گی۔ اور جب آپ سامنے آپ کے کلائنٹ آتے ساتھ آپ اس کا سب، اس کے بولنے سے پہلے آپ بتا دو گے تو اور آپ اس کے سامنے مستقر ہو جاؤ گے، اور لوگوں کے دل میں آپ کا خوف بھی پیدا ہو جائے گا، بابا ہے بابا، اس کو مت چھیڑ، کچھ کر دے گا، کیونکہ خوف بھی ہونا ضروری ہے نا، ورنہ پھر سب ٹنگل اڑائیں گے، مسکری کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ دونوں چیزیں آئیں گی اور آپ کے دشمن برباد ہونا چالو ہو جائیں گے، جو کہ آپ کے پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کرتے ہیں، غیبتیں گاتے ہیں، آپ کے لیے اپنے دل میں حسد رکھتے ہیں، تو وہ خود بخود جو اللہ الصمد پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے دشمنوں کو بھی برباد کرتا ہے اور پڑھنے والے کو آباد و آباد رکھتا ہے۔ تو سبھی لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں اسے یہ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور یہ اسم اعظم ہے، اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اب یہ دیکھیں، ایک آدمی کنگھی بیچتا تھا، تو دن بھر وہ کنگھی لے لو، 10 روپے میں، 5 روپے میں، 20 روپے میں کنگھی، ٹھیک ہے؟ تو مرتے وقت بھی اس کے زبان پہ کنگھی لے لو، یہی آیا۔ تو بہت سے لوگ جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا بھی ذکر کرتے ہیں، تو مرتے وقت ان کے لیے فائدہ ہے۔ اور کچھ لوگ اللہ الصمد کا ذکر کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ذکر کرتے ہیں، تو جو بھی کرتے ہیں تو مرتے وقت بھی یہی چیز ان کے زبان پہ بار بار آتے رہے گی، اور آپ لوگ جو ہے نزا کی تکلیف سے بچ جاؤ گے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ دیکھیے عزت دینے والا، تو ہر ایک کو عزت دینے والا، ذلت دینے والا اللہ رب العزت ہے، جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے، تو سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، بندوں کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ بغیر اس کی مرضی کے تو بندہ زبان بھی نہیں ہلا سکتا ہے۔ اگر آپ پڑھ رہے ہو یا ہم پڑھ رہے ہیں یا کوئی بھی پڑھ رہا ہے اللہ الصمد، یا کوئی بھی اور بھی ذکر دن بھر ہم کرتے رہتے ہیں، یہ سب اللہ کی دین ہے، اللہ نے توفیق دیا ہے، ہم پر ہدایت دیا ہے، تو ہم لوگ یہ کر رہے ہیں، ورنہ کسی کی اتنی اوقات نہیں کہ وہ دن بھر اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو رہے۔ خیر کوئی بات نہیں، تو یہ بہت ہی پیارا تحفہ ہم جو ہے اپنے موکلات کے طرف سے آپ لوگوں کو پیش کیے ہیں۔
تو جو بھی اللہ الصمد پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ اسے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھ کے پڑھیں۔ اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ہر نماز کے بعد کم سے کم 111 بار پڑھیں۔ اور جس دن جو آپ کی چھٹی رہے گی پورا دن بھی آپ اس کا جپ کر سکتے ہیں، اور اجازت اس کو سب کو ہے۔